बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये तस्वीर जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने बताई थी, जैसा कि कुछ रिवायतों में बयान किया जाता है। और अल्लाह ताला इस तस्वीर को पढ़ने वाले को बड़ा अज्र व सवाब अता फरमाता है। कहा जाता है कि इसे पढ़ने वाले को 1000 हज और उम्रा के बराबर सवाब मिल सकता है। और अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से उसकी कजा नमाजों की अदायगी में भी आसानी पैदा फरमा सकता है। बेशक असल सवाब और उसके दर्जात का इल्म अल्लाह ही को है। ये तस्वीर इतनी अजीम बताई गई है कि पहाड़ को रेजा रेजा कर दे, पानी को रोक दे, आग को बुझा दे और गुनाहगारों के गुनाहों की माफ़ी का जरिया बन जाए। ये सब अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और उसके करम से ही मुमकिन है। प्यारे नाजरीन, एक अजीम राज हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की बताई हुई उस खास दुआ से जुड़ा हुआ बयान किया जाता है। रात का पिछला पहर था। मदीना की फिजाओं में सुकून और खामोशी का राज था। आसमान पर चमकते सितारे गवाह थे कि आज कुछ गैर मामूली होने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादरे रहमत में लिपटे इबादत में मशगूल थे कि अचानक जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए। चारों तरफ नूर की रोशनी फैल गई, हवाएं महक उठीं और फरिश्ते अदब से झुक गए। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक ऐसा राज लेकर आया हूँ जो कयामत के दिन बंदे को ऐसा मुकाम अता कर सकता है कि लोग हैरत में पड़ जाएंगे। उसके चेहरे से नूर फटेगा जैसे 14वीं का चांद चमकता है। लोग कहेंगे, यह कौन है? क्या यह कोई नबी है या कोई वली है या कोई मुकर्रब फरिश्ता है? तब एक फरिश्ता पुकारेगा, नहीं, यह वह खुशनसीब बंदा है जिसने जिंदगी में एक मर्तबा ये कलमात पढ़े थे जो आज आपको सिखाए जा रही हैं। और अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से उसे बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल फरमा सकता है और वह पुलसिरात से बिजली की तरह गुजर जाएगा। यह सब अल्लाह की रहमत पर मुनहसिर है, जैसे कि वो कभी गुनहगार था ही नहीं। अगर उसके गुनाह समंदर की झाग, दरख्तों के पत्तों और बारिश के कतरों से भी ज्यादा हूँ तो अल्लाह तबारक व तआला अपने करम से उन्हें माफ फरमा सकता है। सुभान अल्लाह। और कहा जाता है कि इससे 1000 मकबूल हज और उम्रे का सवाब भी मिल सकता है। अगर ये कलमात आग पर पड़े जाएं तो आग भी बुझ जाए, अगर पहाड़ पर पड़े जाएं तो वह रेजा रेजा हो जाएं, अगर कोई प्यासा इन्हें पड़े तो अल्लाह उसे सैराब कर दे, और अगर कोई भूखा पड़े तो उसके लिए रिज़्क़ के दरवाजे खोल दे। यह सब अल्लाह की कुदरत से ही मुमकिन है। और अगर कोई हाफिज़ कुरान न बन सका हो तो इन कलमात के जरिए अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए आसानी पैदा फरमा सकता है। और प्यारे नाजरीन, इन कलमात के बारे में यह भी बयान किया जाता है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि मैंने इन कलमात को रात और दिन में पढ़ा तो मुझे वह सर्फ नसीब हुआ जो दुनिया की सबसे बड़ी दौलत से भी बढ़कर था, और मुझे ख्वाब में सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत का सर्फ भी हासिल हुआ। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब भी मैंने किसी हाजत के लिए यह दुआ मांगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे मायूस नहीं किया। मेरी हर दुआ कबूल हुई, कभी रद्द ना हुई। यह सब अल्लाह की रहमत से है। और हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बारे में बयान किया जाता है कि उन्हें कुरान पाक हिफ्ज़ करने में मुश्किल पेश आ रही थी तो उन्होंने बारगाह नबवी में अर्ज किया, या रसूलल्लाह, मैं कोशिश करता हूँ मगर कुरान मुझे याद नहीं होता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इन कलमात को पढ़कर दुआ करो, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे लिए आसानी पैदा फरमा देगा। फिर हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इन कलमात को पढ़ा तो अल्लाह ताला ने उनके सीने को रोशन कर दिया और कुरान उनके दिल में ऐसे उतर गया जैसे वह पहले से ही हाफिज हों। और हदीस शरीफ में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह का जिक्र करता है और जो नहीं करता, उनकी मिसाल जिंदा और मुर्दा की तरह है। सही बुखारी। और एक और हदीस में है, जो शख्स एक नेक काम करता है अल्लाह उसके लिए 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब लिख देता है। सही मुस्लिम। प्यारे नाजरीन, अगर आप भी इन कलमात के बारे में जानना चाहते हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से जन्नत में दाखिला नसीब हो तो इस बयान को आखिर तक जरूर सुनिएगा। प्यारे नाजरीन, यह बात वाज़ेह है कि हिसाब व किताब सबका होगा, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अपने फजल से कुछ बंदों पर खास रहमत फरमाएगा।
جن کے اعمال اسے بہت پسند آئیں گے اور ان کی نیکیوں کو اتنا بڑا دیا جائے گا کہ اسی کے صدقے انہیں جنت عطا فرمائی جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پل صراط سے بجلی کی طرح گزر جائیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر حاجت پوری ہو، ہر مراد پوری ہو اور ہر کام میں کامیابی ملے، تو اس عمل کو سمجھ کر یقین کے ساتھ پڑھیے۔ اور پیارے ناظرین، حدیث شریف میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں سے 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ یہ وہ لوگ ہوں گے جو جھاڑ پھونک نہیں کرواتے، بدشگنی نہیں لیتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھتے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرے لیے دعا فرمائیے کہ میں بھی ان میں شامل ہو جاؤں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان میں شامل ہو۔ پھر ایک اور شخص نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، میرے لیے بھی دعا فرما دیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عکاشہ تم سے سبقت لے گئے۔ صحیح بخاری، صحیح مسلم۔ پیارے دوستو، قیامت کا دن بہت سخت ہوگا، سورج سوا نیزے پر ہوگا، زمین تابے کی طرح تپ رہی ہوگی، لوگ اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے، ہر شخص خوف زدہ ہوگا کہ اس کے اعمال کا فیصلہ کیا ہوگا۔ اسی ہجوم میں ایک چہرہ نور سے چمک رہا ہوگا جیسے 14ویں رات کا چاند۔ لوگ حیران ہوں گے، سرگوشیاں کریں گے کہ یہ کون ہے؟ کیا یہ کوئی نبی ہے یا کوئی مقرب فرشتہ ہے؟ تو آسمان سے اعلان ہوگا کہ یہ وہ بندہ ہے جس نے دنیا میں اللہ کا ذکر کیا اور یہ مبارک کلمات پڑھی۔ پھر اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے آسانی فرما دے گا، اس کا حساب آسان کر دے گا اور وہ پل صراط سے ایسے گزر جائے گا جیسے تیز ہوا کا جھونکا گزر جاتا ہے۔ اس کے گناہوں کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا اور وہ ایسا ہو جائے گا جیسے کبھی گناہ کیا ہی نہ ہو۔ یہ سب اللہ کی رحمت اور اس کے فضل پر منحصر ہے، اور کہا جاتا ہے کہ ان کلمات کی برکت سے پیاسا سیراب ہو جاتا ہے، بھوکے کے لیے رزق کے دروازے کھل جاتے ہیں، آگ بجھ جاتی ہے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتی ہیں، اور جو قرآن یاد کرنا چاہتا ہو اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرما دیتا ہے۔ اور ان کلمات کے بارے میں یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں پڑھا تو انہیں خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہوا۔ سبحان اللہ۔ ہر مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اسے قرآن سے محبت ہو، اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو۔ یہاں تک کہ جو لوگ حج اور عمرہ کی قابلیت نہیں رکھتے، وہ بھی اللہ سے گڑ گڑا کر دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ، ہمیں اپنے گھر کی زیارت خواب میں ہی دکھا دے، ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما دے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بیان کیا جاتا ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ جب میں اللہ پر یقین کے ساتھ کھڑا ہوتا تو دل نور سے بھر جاتا، اور میں اللہ کا ذکر کرتا تو مجھے طاقت اور ہمت عطا ہوتی۔ میری کامیابی میری طاقت سے نہیں بلکہ اللہ پر کامل یقین سے تھی، اور حق کی حمایت میں اللہ تبارک و تعالی ہی مدد فرماتا تھا۔ پیارے ناظرین، یہ وہ خزانہ ہے جسے جبرائیل امین علیہ السلام لے کر آئے، اور اس میں اصل چیز اللہ پر یقین، اس کا ذکر اور سچے دل سے دعا کرنا ہے۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو نہیں کرتا، ان کی مثال زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ صحیح بخاری۔ پیارے ناظرین، یہ وہ راز ہیں جو قیامت میں نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ایک حیران کن منظر کا تصور کیجئے۔ ایک مرتبہ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد بیٹھے ہوئے تھے کہ اچانک ایک اجنبی شخص مسجد میں داخل ہوا۔ اس کے کپڑے نہایت سفید تھے، بال سیاہ تھے، اور اس پر سفر کے کوئی آثار نہ تھے، نہ ہی اسے کسی نے پہلے دیکھا تھا۔ وہ آگے بڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل سامنے ادب سے بیٹھ گیا، اپنے گھٹنوں کو آپ کے گھٹنوں سے ملا دیا اور ہاتھ اپنی جانگوں پر رکھ لیے۔ اس نے کہا، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام یہ ہے کہ تم گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، اور اگر قابلیت ہو تو حج ادا کرو۔ اس اجنبی نے کہا، آپ نے سچ فرمایا۔ صحابہ حیران تھے کہ یہ شخص سوال بھی کرتا ہے اور خود ہی تصدیق بھی کرتا ہے۔ پھر اس نے پوچھا، مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایمان یہ ہے کہ تم اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں، قیامت کے دن اور تقدیر پر ایمان لاؤ، چاہے وہ بھلے ہوں یا بری۔ اس نے پھر کہا، آپ نے
سچ فرمایا۔ پھر اس نے پوچھا مجھے احسان کے بارے میں بتائیے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ ممکن نہ ہو تو کم سے کم یہ یقین رکھو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر اس نے قیامت کی نشانیوں کے بارے میں سوال کیا، کچھ نشانیوں کا ذکر ہوا اور پھر وہ چلا گیا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا کیا تم جانتے ہو یہ کون تھا؟ صحابہ نے عرض کیا اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ جبرائیل امین علیہ السلام تھے جو تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے فتنے کا ذکر فرمایا کہ قیامت سے پہلے دجال ظاہر ہوگا جو بہت بڑا فتنہ ہوگا۔ وہ ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور لوگوں کو دھوکہ دے گا، اپنی جھوٹی جنت اور جہنم دکھائے گا، جبکہ اس کی جنت اصل میں جہنم ہوگی اور اس کی جہنم اصل میں جنت ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ 40 دن تک رہے گا۔ پہلا دن 1 سال کے برابر، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر، تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر اور باقی دن عام دنوں جیسے ہوں گے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اس دن نماز کیسے پڑھی جائے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وقت کا اندازہ لگا کر نماز ادا کی جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال پوری زمین پر تیزی سے پھرے گا لیکن مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا کیونکہ وہاں فرشتے پہرا دے رہے ہوں گے۔ پھر آپ نے بتایا کہ آخر کار حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے اور دجال کو قتل کریں گے۔ اور پیارے ناظرین، ایک اور عظیم واقعہ معراج کا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رات کے وقت آسمانی سفر پر لے جایا گیا۔ جبرائیل علیہ السلام آپ کو بیت المقدس لے گئے جہاں تمام انبیاء نے آپ کے پیچھے نماز ادا کی۔ پھر آسمانوں کی طرف سفر ہوا۔ پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام، دوسرے پر حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، تیسرے پر حضرت یوسف، چوتھے پر حضرت ادریس، پانچویں پر حضرت ہارون، چھٹے پر حضرت موسیٰ اور ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی جو بیت المعمور کے سہارے ٹکے ہوئے تھے۔ پھر آپ سدرۃ المنتہا تک پہنچے جہاں جبرائیل علیہ السلام رک گئے اور عرض کیا کہ اس سے آگے جانے کی مجھے اجازت نہیں۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل ہوا جہاں 50 نمازوں کا حکم ہوا جو بعد میں 5 کر دی گئیں، لیکن ثواب 50 کا ہی رکھا گیا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے تو کفار نے مذاق اڑایا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فوراً کہا کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو یہ حق ہے، میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ کا ذکر کرتا ہے اور جو نہیں کرتا ان کی مثال زندہ اور مردہ کی طرح ہے۔ صحیح بخاری۔ پیارے ناظرین، حدیث قدسی میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اے میرے بندو، میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام کر لیا ہے اور تمہارے درمیان بھی ظلم کو حرام ٹھہرایا ہے، لہٰذا تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو۔ اے میرے بندو، تم سب بھوکے ہو سوائے اس کے جسے میں کھلاؤں، بس مجھ سے کھانا مانگو میں تمہیں کھلاؤں گا۔ اے میرے بندو، تم سب ننگے ہو سوائے اس کے جسے میں پہناؤں، بس مجھ سے لباس مانگو میں تمہیں پہناؤں گا۔ اے میرے بندو، تم سب گمراہ ہو سوائے اس کے جسے میں ہدایت دوں، بس مجھ سے ہدایت طلب کرو میں تمہیں ہدایت دوں گا۔ اے میرے بندو، اگر تم سب انسان اور جن پہلے اور آخر ایک میدان میں کھڑے ہو کر مجھ سے مانگیں اور میں ہر ایک کو عطا کر دوں تو میرے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہ ہوگی جتنی سمندر میں سیر ڈبونے سے پانی کم ہوتا ہے۔ پیارے ناظرین، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے عرض کیا کہ ہمارے نزدیک مفلس وہ ہے جس کے پاس نہ مال ہو نہ دولت۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہے جو قیامت کے دن نماز، روزہ اور زکوٰۃ لے کر آئے گا مگر اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کا خون بہایا ہوگا یا کسی کو مارا ہوگا تو اس کی نیکیاں ان مظلوموں میں بانٹ دی جائیں گی، اور اگر نیکیاں ختم ہو جائیں اور حق باقی رہ جائے تو ان کے گناہ اس پر ڈال دیے جائیں گے، پھر اسے جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔
प्यारे नाजरीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के 3 आदमियों का वाकया बयान फरमाया। एक कोढ़ी था, दूसरा गंजा और तीसरा अंधा। अल्लाह ताला ने उन्हें आजमाने का इरादा किया तो एक फरिश्ता उनके पास आया। पहले कोढ़ी के पास आकर पूछा कि तुम्हें सबसे ज्यादा क्या पसंद है। उसने कहा अच्छा रंग और अच्छी चमड़ी, ताकि लोग मुझसे नफरत ना करें। फरिश्ते ने उस पर हाथ फेरा तो वह खूबसूरत हो गया। फिर पूछा कौन सा माल पसंद है। उसने कहा ऊंट, तो उसे एक हामला ऊँटनी दे दी गई। फिर वह गंजे के पास आया, उसने अच्छे बाल मांगे, उसे बाल अता हुए। फिर उसने गाय मांगी तो उसे हामला गाय दे दी गई। फिर वह अंधे के पास आया, उसने कहा कि अल्लाह मुझे बिनाई दे दे ताकि मैं लोगों को देख सकूं। फरिश्ते ने उस पर हाथ फेरा तो उसकी आंखें ठीक हो गईं। फिर उसने बकरी मांगी तो उसे हामला बकरी दे दी गई। वक्त के साथ इन सब के जानवर बहुत बढ़ गए और बानियां भर गईं। फिर फरिश्ता कोढ़ी के पास उसी पुरानी हालत में आया और कहा कि मैं मुसाफिर और मोहताज हूँ, मुझे कुछ दे दो। उसने कहा यह मेरा आवाई माल है। फरिश्ते ने कहा अगर तुम झूठे हो तो अल्लाह तुम्हें पहले जैसा कर दे। फिर वह गंजे के पास आया, उसने भी इनकार किया तो फरिश्ते ने कहा अल्लाह तुम्हें पहले जैसा कर दे। फिर वह अंधे के पास आया, उसने कहा यह सब अल्लाह का दिया हुआ है, जितना चाहो ले लो। फरिश्ते ने कहा कि यह एक आजमाइश थी, अल्लाह तुमसे राजी हो गया और तुम्हारे साथियों से नाराज हो गया। प्यारे नाजरीन, एक अजीम राज हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम की बताई हुई उस खास दुआ और बाबरकत कलमात में भी बयान किया जाता है जो अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है। वो कलमात हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। प्यारे नाजरीन, इस अमल को करने का तरीका यह है कि सबसे पहले दरूद पाक पढ़ें, बेहतर है दरूद इब्राहिमी पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मद कमा बरकता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। इसके बाद आप इन कलमात की तस्बीह पढ़ें। फिर सूरह इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद 3 मरतबा पढ़ें। फिर दोबारा दरूद पाक पढ़ें और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगें। इस तस्बीह के लिए कोई खास वक्त मुकर्रर नहीं, आप इसे किसी भी वक्त उठते बैठते चलते फिरते या नमाज के बाद पढ़ सकते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद रखें कि वह आपकी दुआ को सुनेगा, क्योंकि वह अपने बंदों की पुकार सुनने वाला है। प्यारे नाज़रीन, अगर आपको ऐसी ही रूहानी और ईमान अफरोज बातें पसंद आती हैं तो साज मोबाइल चैनल को जरूर याद रखें और इससे जुड़े रहें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वह हमें दीन की बात सुनने, समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपने जिक्र में मशगूल रखे। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे नाजरीन, उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। दुआओं में हमेशा याद रखें। अल्लाह हाफिज़।